وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت میں تالف آلف مرت. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ مومنون آیت نمبر 91. آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم نے اپنے منہ پر شرک کی کالک ملی ہوئی ہے؟ اس کے ساتھ سامعین کرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا آموختہ ہوگا. بل قالوا مثل ما قال الاولون، بلکہ یہ لوگ بھی اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں جس طرح کی اگلے کافر کرتے رہے ہیں. قالوا اذا متنا وكنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون، یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے اور ہم خاک اور بوسیدہ ہڈیاں ہو جائیں گے تو کیا ہم پھر زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل ان هذا الا اساطير الاولین، بے شک ہم سے بھی اور ہمارے آباؤ اجداد سے بھی پہلے یہی وعدہ کیا جاتا رہا ہے، یہ باتیں محض پہلے لوگوں کے افسانے ہیں. قل لمن الارض ومن فيها ان كنتم تعلمون، ان سے فرمائیے کہ زمین اور جو کوئی اس میں رہ رہا ہے سب کس کی ملک ہے اگر تم کچھ جانتے ہو. سيقولون لله قل افلا تذكرون، وہ فوراً بول اٹھیں گے کہ سب کچھ اللہ کا ہے، تو آپ فرمائیں پھر تم نصیحت قبول کیوں نہیں کرتے؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، ان سے دریافت فرمائیے کہ ساتوں آسمانوں کا اور عرش عظیم یعنی ساری کائنات کے اقتدار اعلی کا مالک کون ہے؟ سیقولون للہ قل افلا تتقون، وہ فوراً کہیں گے یہ سب کچھ اللہ کا ہے، تو آپ فرمائیں پھر تم ڈرتے کیوں نہیں ہو؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه ان كنتم تعلمون، آپ ان سے فرمائیے کہ وہ کون ہے جس کے دست قدرت میں ہر چیز کی کامل ملکیت ہے اور جو پناہ دیتا ہے اور جس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دی جا سکتی اگر تم کچھ جانتے ہو. سيقولون لله قل فأنا تسحرون،
وہ فوراً کہیں گے یہ سب شانیں اللہ ہی کے لیے ہیں، تو آپ فرمائیں پھر تمہیں کہاں سے جادو کی طرح فریب دیا جا رہا ہے؟ بل اتیناہم بالحق وانہم لکاذبون، بلکہ ہم نے انہیں حق پہنچا دیا اور بے شک وہ جھوٹے ہیں۔ سامعین کرام، سورہ مومنون آیت نمبر 91، متخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ، اللہ نے کوئی اولاد نہیں، اللہ کے کوئی اولاد نہیں ہے، وما کانوا معہ من الہ، اور اس کے ساتھ کوئی معبود دوسرا نہیں ہے، اگر ایسا ہوتا، اذا لذهب کل الہ بما خلق، تو ہر معبود اپنی مخلوق کو لے کے چلا جاتا، ولعلا اور چڑھائی کر دیتا، بعضهم علی بعض، بعض بعض پہ چڑھائی کر دیتے، سبحان اللہ عما یصفون، اللہ تعالیٰ پاک ہے جو یہ بیان کرتے ہیں۔ سامنے کرام، وہی توحید کا مضمون ہے، مختلف ادوار میں توحید کی وہ شرک کی مختلف قسمیں رائج رہی ہیں اور آج بھی ہیں، وہ قسمیں اقسام مختلف اقسام ہے۔ شان نزول کے حساب سے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں یہ مشرک قرار دیتے تھے، اس کے بارے میں قرآن میں مزید جگہ بھی بات ہوئی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا بیٹا نہیں، عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دے دیا، یہودیوں نے حضرت عزیر کو خدا کا بیٹا قرار دے دیا، مختلف شکلیں تھیں۔ تو اللہ تعالیٰ، اور پھر یہ ہے کہ شرک ایک قسم کا ایسا شرک کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور ہستی بھی نفع یا نقصان کے پہنچانے پہ قادر ہے۔ مثال کے طور پہ سورج کو دیوتا بنا دیا تھا کہ یہ فائدہ دینے والی چیز ہے، یہ تو معبود ہے ہمارا، ہم اس کی پرستش کرتے ہیں۔ مختلف شکلیں ہوتی ہیں شرک کی، بہرحال تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مت تخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ، اللہ تعالیٰ نے کوئی اولاد اپنے لیے نہیں بنائی، یا اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے کوئی اولاد نہیں ہے، وما کان معہ من الہ، اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وما کان، اس کے ساتھ کوئی معبود نہیں ہے، اذا لذهب، اگر ایسا ہوتا تو کل الہ، اذا لذهب کل الہ، تو ہر معبود جو تھی، ہر معبود اپنی مخلوق کو جو اس نے پیدا کی ہوتی اس کو لے کے دوسرے پر چڑھائی کر دیتا اور ٹکرا جاتے، یہ نظام ٹکرا جاتا، لیکن ایسا تو نہیں ہے۔ تو پھر بل اعلیٰ اور چڑھائی کر دیتے، بعضم علی بعض، بعض بعض پہ، سبحان اللہ عما یصفون، اللہ تعالیٰ پاک ہے جو یہ بیان کرتے ہیں، یعنی ان تمام شریکوں سے پاک ہے، ان شرکا سے پاک ہے۔ تو اس میں یہی مضمون ہے سامعین کرام، اور بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں صحیح اندازہ لگانا چاہیے سامعین کرام، صحیح عقیدہ رکھنا چاہیے۔ غلط عقائد جو ہیں انسان کو گمراہی کی طرف دھکیل دیتے ہیں، اور اس کا نقصان جو ہے انسان کو خود ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہر ایک چیز سے، ہر عیب سے پاک ہے، اور تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے، سبحان اللہ اور الحمدللہ۔ تو جب اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں ہے اور الٹا ہمارا ہی نقصان ہوتا ہے، تو اس میں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، اور یہ مضمون اگر ہم عام کریں تو آج بھی ہم نے اللہ تعالیٰ سے جتنی توقعات مٹیریل سے لگا رکھی ہیں سامنے کرام، میں سچی بات کہہ رہا ہوں، اتنی توقعات اللہ تعالیٰ سے ہماری نہیں ہیں، حالانکہ وجود حقیقی تو ایک ہی ذات ہے، موجود جو ہے، حقیقی وجود جو ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ ہی کیا ہے،
اور تمام قوت اب بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے سامنے کرام. ان القوت للہ جميعا، ساری قوت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. پھر اللہ تعالیٰ دیکھیں رحیم ہے، کریم ہے، ستار ہے، غفار ہے، غفور الرحیم ہے، یہ ساری صفات اللہ تعالیٰ کی ہیں. اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے اپنے بندوں پہ. تو شرک کی طرف جانا جو ہے وہ ایک کار عبس ہے، اور ایک ایسا کام ہے کہ نقصان کے علاوہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے. آج بھی ہم نے یعنی یہ تو اس وقت کے شرک کی بات تھی نا، آج بھی ہم نے اللہ تعالیٰ سے یعنی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں دیگر چیزوں سے توقعات وابستہ کر رکھی ہیں، اور میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن آپ کو معلوم ہے وہ شاعر نے بھی کہا ہے نا کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں اور خدا سے نا امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ سے تو ہم نے یعنی مخلوق سے امیدیں لگا رکھی ہیں، اور یہ آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، آپ اسی ماحول میں رہ رہے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. سارا بھروسہ جو ہے وہ ایک ذات کے لائق ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ہی کی سب سے زیادہ بھروسے والی ذات ہے. اللہ تعالیٰ نہ ہونے سے ہونے کو نکال دیتا ہے. یہ جملہ مختصر ہے لیکن اس کو یاد رکھیں، آپ کے کام آئے گا. نہ ہونے سے اللہ تعالیٰ ہونے کو نکال دیتا ہے. مثال کے طور پہ میں عرض کرتا ہوں، حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مصر کا بادشاہ بنانا چاہا، اور برادران یوسف نے یوسف علیہ السلام کو غرق کرنا چاہا، موت کے منہ میں انہوں نے ڈال دیا. یعنی انہوں نے نہ ہونا چاہا یوسف علیہ السلام کے بارے میں. یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا چاہا؟ کہ یہ نہ ہو. لیکن اس نہ ہونے سے، ان کا جو ارادہ تھا کہ یوسف نہ ہو، ان کے نہ ہونے کے ارادے اور اس کے لیے کوشش کرنے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو مصر کا بادشاہ بنا دیا، اور بنی اسرائیل جو تھے وہ سارے چلے گئے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے اور ان کے سامنے وہ جو خواب دیکھا تھا نا حضرت یوسف علیہ السلام، یا بت انی ارافل نہیں وہ انی رائی تو احد عشر کوکب و شمس والقمر رائی تو ہم لی ساجدین، کہ میں دیکھتا ہوں اے میرے ابا، میں دیکھتا ہوں. یہ بچپنے میں انہوں نے خواب دیکھا تھا. انی رائی تو احد عشر، گیارہ ستارے اور سورج اور چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں. اب یہ یعنی ان کے اس کام سے پہلے انہوں نے یہ خواب دیکھ لیا. تو بات یہ ہے سامنے کرام کہ یہ ساری باتیں جو ہیں یہ، اور ابھی بھی مظاہر قدرت جو ہے ہمارے سامنے ہیں سامنے کرام. سارے کام اللہ تعالیٰ ہی انجام دے رہے ہیں، اسی کے بل بوتے پہ ہم زندہ ہیں. یہ ہوا میں آکسیجن کس نے رکھی ہوئی ہے بتائیے؟ اس کی کون مقدار برابر رکھ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے. پانی کا یہ بارش کا سسٹم کس نے بنایا؟ اللہ تعالیٰ نے بنایا. یہ زمین سے جو پیدائش ہوتی ہے مختلف چیزوں کی، بے شمار چیزوں کی، یہ کون کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی فرما رہے. تو بات یہ ہے کہ یہ شرک جو ہے ایسی غلط چیز ہے جس کو عقل بھی مانتی ہے کہ کوئی اور ذات جو ہے، کسی ذات میں کوئی طاقت نہیں ہے. ابھی آپ نے پڑھا نا کہ مختلف سوالات پوچھے گئے ان سے، مشرکوں سے، لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون سیقولون للہ، من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم سیقولون للہ، قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ ان کنتم تعلمون سیقولون للہ. مشرک بھی مانتے تھے، آج ہم بھی مانتے ہیں ماشاءاللہ، ہم بھی مانتے ہیں کہ خالق سماوات والارض اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. ہم بھی دیکھیں، ہم یہ شرک کے باوجود یہ تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جو ہر چیز پر قادر ہے.
پھر یہ اپنے شرک خفی کے باوجود ہم یہ مانتے ہیں کہ خالق سماوات والارض ایک ہے، عرش عظیم کا رب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے. یہ ساری باتیں، بہت ساری باتیں ہم یقین کرتے ہیں، مانتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ جو ہمیں دھوکہ لگ گیا نا ظاہر کا، تو پھر یہ ہے کہ کام بگڑ جاتا ہے. ظاہر کا دھوکہ لگ گیا ہے اور ظاہری کو ہم نے اصل سمجھ بیٹھے ہیں، تو یہ ایک دھوکہ دینے والی چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تو اس سے خبردار کیا ہے کہ لا تغرنکم الحیات الدنیا، کہ تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے، اور بات یہ ہے کہ ہمیں دھوکے میں ڈال دیا ہے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور اس دھوکے باز کے دھوکے سے بچنا، شیطان کے دھوکے سے بچنا. تو شیطان نے تو دھوکے میں ہمیں ڈال دیا. کسی کے پاس مال ہوتا ہے اور وہ خرچ نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی راہ میں، میں مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتا اگرچہ اس کو معلوم ہوتا ہے کہ ضرورت ہے، یہ ہے وہ ہے. مثال کے طور پہ ایک کروڑ پتی شخص ہے سامنے کے نام. تو یہاں پاکستان میں دیکھ لیں کتنی مساجد ہیں، اکثر مساجد جو ہیں وہ چندے پہ بنتی ہیں، اکثر مساجد چندے پہ بنتی ہیں. مسجد کے آگے آپ منجی ڈال لیتے ہیں اور پھر چندہ کرتے ہیں، یہ انتہائی مطلب یہ نامناسب بات ہے کہ آپ مسجدیں چندوں پہ بنیں. نہیں، مخیر حضرات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے، نہ دیا ہوتا کسی کو تو پھر ایک الگ بات تھی، پھر ایک الگ بات تھی. لیکن معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ وہ اکیلے ایک مسجد، عالیشان مسجد کھڑی کر سکتے ہیں لیکن نہیں کرتے. آپ دیکھیں معاشرے میں، دیکھ لینا اپنے خوانین کو اور نوابوں کو، کیا انہوں نے کوئی مسجد، کوئی مدرسہ، کوئی ایسا کار خیر کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے. تو بہرحال اکثریت نے، اکا دکا تو ہوگا لیکن وہ تو پھر اکثریت پہ نہیں آتی نا وہ بات. تو یہ شرک جو ہے سامعین اکرام، یہ اس سے بچنا چاہیے. فاجتنب الرجس من الاوثان واجتنب قول الزور، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم شرک کی پلیتی سے بچو. یہ ایک پلیتی ہے، یہ ایک ناپاکی ہے، ایک گندگی ہے جس میں ہم سب اپنے منہ جو ہیں شرک کی کالک سے ہمارے منہ رنگے میں ہیں سامنے کے نام. اگر حقیقت میں کوئی صاحب نظر ہو وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ لوگوں کے منہ جو چہروں پہ جو ہے شرک کا کالا رنگ جو ہے، لوگوں کے چہروں کے رنگ پہ کالک لگی ہوئی ہے، اور یہ کالک جو ہے وہ شرک کی کالک ہے. اور یہ کالک تو پھر اندر سے، اصل کالک تو اندر دل پہ لگتی ہے نا، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ بد اعمال سے وہ کالک لگ جاتی ہے دل پہ، یا سفیدی لگ جاتی ہے نیک اعمال سے، اسی طرح تو وہ پھر چہروں سے ظاہر ہوتی ہے. جو اللہ والے ہیں وہ دیکھتے ہیں لوگوں کے چہروں پہ کالک جو ہے ان کو نظر آتی ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مَا اتَّخَذَ اللَّهُ مِن وَلَدٍ، اللہ تعالیٰ نے کوئی اولاد، کوئی بھی بیٹا نہیں بنایا ہے، اللہ تعالیٰ کی کوئی اولاد نہیں ہے. اور یعنی اللہ تعالیٰ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا ہے. وَمَا كَانَ مَعَهُ مِن إِلَٰهٍ، اور کوئی دوسرا خدا اس کے ساتھ نہیں ہے. اِذَلَّ ذَهَبَا كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ، تو پھر کیا ہوتا، ہر خدا اپنے مخلوق کو لے کے الگ ہو جاتا، اور پھر وَلَعَلَىٰ بَعْدُهُمْ عَلَىٰ بَعْدٍ، پھر وہ ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے. ظاہر ہے جو بڑے ہوتے ہیں آپس میں لڑائی ہوتی ہے نا، ہماری جو اس پہ آپ دیکھیں کہ ایک ملک میں جو ہے یعنی وزارت عثمیٰ پہ کتنی لڑائیاں ہوتی ہیں، کتنی تدبیریں ہوتی ہیں. ایک ہی وزیر اعظم بننا ہوتا ہے، اس میں آپس میں آپ لوگ کتنا لڑتے ہیں اس کے لیے. تو یہ ہر عہدے کے لیے لڑائیاں اور چڑھائیاں، ایک دوسرے پہ چڑھائیاں. یہ آپ کو میں مثال دیتا ہوں نا، یہ انتخابات کے دنوں میں، ویسے بھی آج کل تو ایک عام رواج ہو گیا ہے
کہ ایک سیاستدان دوسرے پہ مٹی کی دھول اڑاتا رہتا ہے، اس پہ الزامات لگاتا رہتا ہے، اس کی غیبتیں بیان کر دیتا ہے، یعنی جو برائیاں اس میں ہیں وہ سر عام بیان کرنا یہ غیبت ہوتی ہے سامنے کا، اور بہتان تراشی بھی ہوتی ہے، ایک کام نہیں ہے آپ کہتے ہیں یہ ہے ایسا، یہ سارا ہمارا اپنا یہ سیاستدانوں نے اپنا اس سے منہ کالا کیا ہوا ہے اور نان ایشوز میں اس قوم کو ڈالا ہوا ہے۔ بہرحال تو سبحان اللہ عما یصفون، اللہ تعالیٰ پاک ہے ان تمام نقائص سے جو یہ بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی، اللہ کی کوئی اولاد نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی دوسرا شریک نہیں ہے الوہیت میں۔ عالم الغیب والشہادہ، ایک ہی ذات ہے، وہ غیب اور ظاہر سب کو جانتی ہے، فتعالی عما یشرکون، اور بہت بلند تر ہے وہ جو یہ ان کے ساتھ اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، یعنی جن ہستیوں کو اللہ تعالیٰ کے ہم پلہ قرار دیتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ پاک ہے۔ بہرحال عالم الغیب والشہادہ کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب تو میں نے آپ کو بیان کر دیا کہ کھلے اور چھپے کا جاننے والا، کھلے اور چھپے کا جاننے والا ہے عالم الغیب والشہادہ، پوشیدہ اور آشکار سب چیزوں کا جاننے والا ہے۔ تو ایسی کوئی ذات ہے؟ یہ تو ہمارا بھی عقیدہ ہے کہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے، ان کا بھی یہ عقیدہ تھا، لیکن بات یہ ہے، یہ دیکھنا چاہیے نا کہ بھئی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے، یعنی اس کی صفات میں ہے کہ وہ عالم الغیب والشہادہ ہے، پوشیدہ اور آشکار سب چیزوں کا جاننے والا ہے۔ تو کوئی ایسا ہے معبود؟ یہ تو ہم بھی مانتے ہیں کہ ایسا کوئی نہیں ہے، وہ بھی مانتے تھے لیکن پھر بھی شرک کرتے تھے اللہ تعالیٰ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فتعالی عما یشرکون، اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے بلند و برتر ہے جنہیں یہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اب دوسری آیت کا ترجمہ میں پڑھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہاں ایک دعا سکھا رہا ہے، اپنے حبیب کو ایک دعا سکھا رہے ہیں۔ آپ پہلے ترجمہ سن لیں کہ قل قر رب اما ترینی ما یعدون، اے میرے رب، اگر آپ مجھے وہ عذاب دکھانے لگے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، رب، تو اے میرے رب، فلا تجعلنی فی القوم الظالمین، تو اے میرے رب مجھے ظالم قوم کے ساتھ شامل نہ فرمانا، وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ، اور ہم جو ہے قادر ہیں اس پہ کہ آپ سے جو وعدہ کر رہے ہیں وہ آپ کو، آپ کے سامنے ان پہ لے آئیں، یعنی آپ سے آپ کی مدد کا جو ہم وعدہ کر رہے ہیں، آپ کی آنکھوں کے سامنے ان پہ وہ عذاب مسلط کر دیں، ہم اس پر قادر ہیں۔ دوبارہ ترجمہ سن لیں، وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ، اور ہم، وَإِنَّا اور ہم، عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ، کہ دکھا دیں وہ، مَا نَعِدُهُمْ، جو ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں عذاب کا، لَقَادِرُونَ، قادر ہے، یعنی آپ کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے ہم ان کو عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ تو بہرحال یہ پہلا جو جملہ ہے، رب اما ترینی ما یوعدون فلا تجعلنی فی القوم الظالمین، اے اللہ تعالیٰ جب ان پہ عذاب آئے میرے سامنے تو مجھے ظالم قوم کے ساتھ شریک نہ کرو۔ اس بات کا تو سامعین کرام کوئی امکان نہیں تھا، اللہ تعالیٰ کی یہ ایک عادت کریمہ ہے کہ قوم پہ جب عذاب آتا ہے ان کے کفر اور شرک کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ نبیوں کو اور ایمان والوں کو بچا لیتا ہے۔ تو اب اس دعا کا کیا مطلب ہے؟ فلا تجعلنی، یہ اللہ تعالیٰ دعا سکھا رہے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ تو سکھا رہے ہیں لیکن یہ ہے کہ یہ براہ راست اس کا جو لوٹتی ہے، یعنی یہ ہمارے لیے ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ وَاتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، کہ تم وَاتَّقُوا، ڈرو اس فتنے سے
جو تم میں سے خاص لوگوں کو نہیں پہنچے گا. کیا مطلب؟ کہ جب عذاب آتا ہے تو جو لوگ اس قوم میں نیک بھی ہوتے ہیں اور وہ انہوں نے اپنا حق تبلیغ کا ادا نہیں کیا ہوا ہوتا, صرف نیک ہوتے ہیں, تو وہ بھی عذاب کی چکی میں پس جاتے ہیں. وَاتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, یہ اللہ تعالیٰ نے آیت فرمائی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ان عذاب ربک کان محظورا, بے شک آپ کے عذاب, آپ کے رب کا عذاب واقعی اس قابل ہے کہ اسے ڈرا جائے, محظورا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے, بادشاہ, اور دنیا میں ایمان جو ہے وہ خوف اور امید کے مابین رہتا ہے. دیکھیں, ہمیں اپنی عاقبت کا تو پتہ نہیں ہے کہ ہمیں یعنی موت ہماری کس حالت میں آئے گی, اور تو پھر یہ ہے کہ مسلسل احتیاط اور مسلسل تقویٰ پہ کی روش پہ قائم رہنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرنا بھی چاہیے کہ اے اللہ تعالیٰ, اگر یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. اس آیت میں مضمون یہ ہے. اور دوسری جو آیت ہے, وَإِنَّ عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ, اور میں قادر ہوں اس بات پہ کہ جو وعدہ میں ان سے کر رہا ہوں وہ ان کو دکھا دوں. اب دیکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سالہ زندگی جو تھی وہ تو یعنی مہلت تھی, لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے, دوسرے سال جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ بدر کی جنگ ہوئی تھی, اور بدر کی جنگ کے لیے یعنی بدر کی جنگ وہ تھی کہ سب سے پہلا عذاب کا مزہ مشرکوں کو چکھنا پڑا. ان کے 70 لوگ جو ہیں, سرکردہ لوگ جو ہیں, سردار اکثر سردار جو ہے اس میں مارے گئے, ابو جہل, عتبہ, شیبہ وغیرہ جو بھی تھے, تو ان اس جنگ میں مارے گئے. 70 لوگ جو ہیں مارے گئے اور 70 لوگوں کو قیدی بنا لیا گیا. تو یہ وہ پہلا عذاب تھا جو مشرکوں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں ان پہ آیا, اور مکے میں جو ہے وہ صف ماتم بچ گئی. بہرحال, لیکن پھر آپ دیکھیں اس کا جو یعنی جو اعلیٰ جو اگلا درجہ ہے عذاب کا, وہ فتح مکے کی صورت میں, ان یعنی فتح مکے کو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قابو میں دے دیا, فتح عطا فرما دی بنا کسی جنگ کے, بنا کسی لڑائی کے. اب یہ دیکھیں وہ کس وقت بعض ایمان لے آئے, بعض لوگ بھاگ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا, وَإِنَّ عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ, ہم آپ کو دکھا دیں گے, مَا نَعِدُهُمْ, دکھانے پر قادر ہیں, جو وعدہ ہم ان سے کر رہے ہیں, لقادرون, اس پہ ہم قادر ہیں. بہرحال, لیکن ابھی یہ سورج جو ہے سامعین کرام مکی ہے, مکی سورت ہے, اور آپ کو میں نے کہا تقریباً 7 نبوی کی ہے, 7 نبوی کی. ادفع باللتی ہی احسن, اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آپ دفع کریں, ابھی یعنی ابھی کے لیے حکم ہے کہ آپ برائی کو ایسے طریقے سے دفع کریں جو سب سے بہتر ہو. احسن السیئہ, ادفع, دفع کریں, باللتی, اس طریقے سے, ہی احسن, جو بہتر ہے. کس چیز کو؟ السیئہ, برائی کو. نحن اعلم بما یصفون, ہم جانتے ہیں ان باتوں کو جو یہ بیان کرتے ہیں. تو ویسے تو سامعین کرام کے یہ ایک دین کا اصول ہے, یہ بات یہ نوٹ کر لیں سامعین کرام, کہ ظلم کا بدلہ ظلم سے نہیں دیا جائے گا, برائی کا بدلہ اچھائی سے دیا جائے گا. یہ صرف یہاں نہیں ہے, ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم, آپ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیں. یہ قانون ہے سامعین کرام, اور یہ اخلاق ہیں, قانون ہے کہ آپ برائی کا بدلہ اچھائی سے دیں. برائی, گالی کا بدلہ گالی نہیں ہوتی سامعین کرام, یہ بات نوٹ کر لیں, گالی کا بدلہ گالی نہیں ہوتی,
برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دینا چاہیے، یہ دین کا ہمارے اصول ہے سامنے نکلا. تو بہرحال مکے کی زندگی میں تو خاص طور پہ اس بات کی کہ بھئی تم لوگوں نے جو بھی یہ مظالم کر رہے ہیں اس کا تم نے بدلہ نہیں لینا، ان پہ ہاتھ نہیں اٹھانا، ان سے مقابلہ نہیں کرنا، یہ مکے کا حکم تھا سامنے نکلا. اس کی اپنی وجوہات ہے. تو ادفع باللتی ہی احسن السیئہ نحن اعلم بما یصفون. بہرحال سامعین اکرام، آج جو ہے سبق جو ہے اختتام پذیر ہے آج کا، اور یہ آج کی ترجمہ اور تلاوت جو ہے یہ انشاءاللہ ہم کریں گے لیکن آئندہ درس میں. یہ بات آپ نوٹ کر لیں، آج آیت نمبر 96 تک سبق ہوا ہے، اور ابھی ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں. متخذ اللہ من ولد وما كان معه من الہ اذا لذهب كل الہ بما خلق ولعلا بعضهم على بعض سبحان اللہ عما یصفون. God has never begotten a son, nor is there any god besides him. Otherwise, each god would have taken away what it has created, and some of them would have gained supremacy over others. Glory be to God, far beyond what they describe. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما يشركون. The knower of the hidden and the manifest. He is exalted far above what they associate. قُلْ رَبِّ إِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوْعَدُونَ. Say, my Lord, if you would show me what they are promised. رَبِّ فَلَا تَجْعَلْنِي فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. My Lord, do not place me among the wicked people. وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ مَا نَعِدُهُمْ لَقَادِرُونَ. We are surely able to show you what we promised them. اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ السَّيِّئَةِ نحن أعلم بما يصفون. Repel evil by what is better. We are aware of what they describe. سامعین اکرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.